बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ में हूँ मैं नज़र रुख करते हैं खबरों का। पाकपतन तहसील आरफवाला में भारतीय ड्रोन तैयारा मार गिराया गया। पाकपतन ड्रोन तैयारा नवाही गांव इस्लाम नगर के करीब गिरा। ड्रोन तैयारा आबादी से तकरीबन 300 मीटर दूर फसलों में गिरा। ड्रोन गिरने के बायस कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। जोरदार धमाके की आवाज़ 25 किलोमीटर दूर तक सुनी गई। पाकपतन में 13 साल कबल सरकारी रकम हुड-बुड करने वाला सिविल कोर्ट के अकाउंटेंट को गिरफ्तार कर लिया। अकाउंटेंट भारी रकम हुड-बुड करने के बाद फरार हो गया था। 13 साल कबल सिविल कोर्ट के मुकदमा में 1,25,000 रुपए जमा करवाए गए। 2025 में मुकदमा के अख्ताम पर अदालत ने रकम तलब की तो रकम गायब थी। सिविल कोर्ट मुलाजम मंसूब अहमद शाह ने रकम दर्ज करने की बजाय हुड-बुड कर ली। 4 साल कबल मुकदमा दर्ज होने के बाद मुलजम फरार होने में कामयाब हो गया, जिस पर एंटी करप्शन पाकपतन ने ह्यूमन रिसोर्स से मुलजम को गिरफ्तार कर लिया। सरकारी इंचार्ज एंटी करप्शन काशिफ काशमी ने बताया कि डीजी एंटी करप्शन सुहेल जफर चट्टा, रीजनल डायरेक्टर मलक जियाउल हक की हदायत करप्शन पर जीरो टॉलरेंस है। खबर शामिल करते हैं सखर से। हमारे ब्यूरो चीफ नईम गोरी की रिपोर्ट के मुताबिक पीपी मिनॉरिटी विंग के जनरल सेक्रेटरी राजकुमार वाधवानी की जानिब से वकार मेहंदी को मुबारकबाद। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिनॉरिटी विंग सखर के जनरल सेक्रेटरी राजकुमार वाधवानी ने पार्टी के नौमुंतब सेनेटर वकार मेहंदी को मुबारकबाद दी और उन्हें सिंध की सकाफत की अजरक और टोपी फूलों का गुलदस्ता पेश किया। इस मौका पर पार्टी के दीगर ओहदेदारान और कारकुनान की बड़ी तादाद भी मौजूद थी, जिन्होंने वकार मेहंदी को फूलों के गुलदस्ते और मिठाइयाँ पेश करके इनकी कामयाबी पर खुशी का इजहार किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सेनेटर वकार मेहंदी ने कहा कि भारत की जानिब से शहरी आबादी पर रात के वक्त बुज़दिलाना रॉकेट हमले और फायरिंग का पाक फौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया है और दुश्मन के 5 जंगी तैयारे इनकी हदूद में तबाह किए गए। उन्होंने कहा कि पाक फौज हर जारहियत का भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखती है। वकार मेहंदी ने अपनी इस कामयाबी को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आला क़यादत का एतमाद करार देते हुए कहा कि ये ओहदा चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, सदर आसिफ अली जरदारी, मोहतरमा फरियाल तारपुर और दीगर कायदीन की अमानत है और वो इस एतमाद पर शुक्रगुजार हैं। उन्होंने पार्टी के तमाम MNAs और MPs का भी शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने पार्टी की हदायत पर इन्हें वोट देकर कामयाब कराया। इनका कहना था कि वो अवामी खिदमत के जज्बे के साथ अपनी जिम्मेदारियां अदा करें। मरीज के से खबर शामिल करते हैं अपनी तहसील रिपोर्टर चौधरी आसफ अली बाजवा की रिपोर्ट के मुताबिक, जहां SHO थाना नारंग मलक नवीद इकबाल ने कहा है कि जराइम पेशा अफराद जुर्म छोड़ दें या शहर छोड़ दें, इनसे किसी किस्म की रियायत नहीं की जाएगी। शहर में अमन अमान कायम करना मेरी अवलीन तरजीहात में शामिल है। जराइम पेशा अफराद शहर का अमन तबाह कर रहे हैं, जिसकी हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। जराइम पेशा अफराद माशरे में नासूर हैं, ऐसे अफराद की मेरे एरिया में कोई जगह नहीं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने सीनियर सहाफ़ी कालम निगार चौधरी आसफ अली बाजवा से खसूसी मुलाकात करते हुए किया। इनका मजीद कहना था कि गरीब और मजलूम तबके के लिए मेरे दरवाजे हर वक्त खुले हैं। पतंगबाजी करने वाले बाज रहें और क्योंकि ये एक खूनी खेल है, कानून इसकी हरगिज इजाज़त नहीं देता। ऐसे अफराद से सख्ती से पेश आएंगे। मंशियात फरोश शहर बदर हो जाएं वरना अपने अंजाम को पहुँच जाएंगे। नारंग शहर अमन बहाल करने के लिए किसी हद तक भी जाऊँगा। इलाका में अमन अमान बहाल करना मेरा ख्वाब है जो जल्द पूरा होगा। शहरी अमन की बहाली के लिए पुलिस का साथ दें। साहिवाल, बीवी को मनाने आया शोहर तैश में आकर कातिल बन गया। माँ बेटी कत्ल। तहसील साहिवाल के महला सादिकाबाद में सुबह सवेरे दिल दहला देने वाला वाकया पेश आया, जहां शोहर ने बीवी और सास पर फायरिंग करके दोनों को मौत के घाट उतार दिया। पुलिस के मुताबिक मुलजम फैज अली अपनी नाराज बीवी कुरातुलैन को मनाने के लिए ससुराल आया था, तहम बीवी और इसकी वालदा मरियम बीबी ने कुरातुलैन को वापस भेजने से इनकार कर दिया। इसी दौरान शोहर और बीवी के दरमियान तलह कलामी हुई, जिस पर मुलजम फैज अली तैश में आकर फायरिंग कर दी। फायरिंग के नतीजे में कुरातुलैन मौके पर ही जान बाक हो गई, जबकि इसकी वालदा मरियम बीबी जो बेटी को बचाने के लिए आगे बढ़ी शदीद जख्मी हो गई। इन्हें फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद के लिए THQ अस्पताल साहिवाल मुंतकिल किया गया, जहां वो जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गई। पुलिस का कहना है कि मां बेटी की लाशें पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दी गई हैं। वाकये की इत्तला मिलते ही DSP साहिवाल हक नवाज महकन, SHO फैसल हयात तला भारी नफरी के हमरा मौके पर पहुंचे और शवाहिद इकट्ठे किए। पुलिस ने मुलजम फैज अली के खिलाफ दोहरे कत्ल का मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू कर दी है। खबर शामिल करते हैं मियाँ चन्नू से। मनशामात की रिपोर्ट के मुताबिक मियाँ चन्नू असिस्टेंट कमिश्नर साजिदा रजाक का ओलंपियन अरशद नदीम THQ अस्पताल का सुबह सवेरे विजिट MS डॉक्टर नज़ीर हराज और स्टाफ ड्यूटी पर मौजूद था। असिस्टेंट कमिश्नर ने मरीजों के लिए कायम करदा सहूलतकारी डेस्क का मुआयना किया। सहूलतकारी डेस्क कायम करने का मकसद अस्पताल में आने वाले मरीजों को परेशानी से बचाना है। सहूलतकारी डेस्क के अस्पताल के मुताल्लिक तमाम मालूमात एक ही जगह से ली जा सकती हैं। मुख्तलिफ काउंटर्स पर जाने की जरूरत नहीं। असिस्टेंट कमिश्नर ने
ہسپتال میں موجود ادویات کے اسٹاک کا جائزہ لیا۔ ہسپتال میں موجود ادویات مریضوں کو بآسانی فراہم کی جائیں، کسی قسم کی کوئی شکایت برداشت نہیں کی جائے گی۔ اسسٹنٹ کمشنر ناظرین، پورے ملک کی طرح خانقاہ ڈوگرہ میں بھی مسلم لیگ نون کے زیر اہتمام پاکستان زندہ باد ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ ریلی کی قیادت سٹی صدر مسلم لیگ نون میاں جمشید عباس ڈوگر ایڈوکیٹ نے کی۔ ریلی میں سردار محمد عباس ڈوگر، صاحبزادہ ضیاء المصطفیٰ رضوی، رانا محمد افضل، علی مظہر، سیٹ محمد اشفاق کے علاوہ مسلم لیگ کے جیالوں کے ساتھ ساتھ بچوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے میاں جمشید عباس ڈوگر نے کہا کہ پاکستان اپنے دفاع کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کرے گا۔ بھارت کا غرور خاک میں ملانے کے لیے پاک فوج ہر وقت تیار ہے اور ساری قوم پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ مزید کہا کہ پاک فوج اپنے ملک کی حفاظت کرنا اچھی طرح جانتی ہے۔ ساری قوم متحد ہو کر پاک فوج کا ساتھ دے گی اور اس دفعہ بھارت کو بھاگنے نہیں دیں گے۔ صاحبزادہ ضیاء المصطفیٰ رضوی نے کہا کہ مودی کا جنگی جنون بہت جلد ختم ہو جائے گا۔ اس دفعہ بھارت کا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ پاک فوج کے ہوتے ہوئے بھارت تو کیا کوئی بھی ملک پاکستان کا نقصان نہیں کر سکتا۔ سیٹ محمد اشفاق نے کہا کہ پاک فوج کا شمار دنیا کی نمبر 1 افواج میں ہوتا ہے کیونکہ پاک فوج بہادری اور دلیری سے لڑتی ہے اور ملک کی حفاظت کرتی ہے۔ بھارت جنگ کی غلطی نہ کرے ورنہ انجام اچھا نہیں ہوگا۔ ریلی مختلف بازاروں سے ہوتی ہوئی مین لاہور سرگودا روڈ پر اختتام پذیر ہوئی۔ رپورٹ محمد اشفاق بٹی، بیورو چیف، قومی دستک نیوز، شیخوپورہ۔ تھانہ صدر کی حدود میں قتل، ذرائع قتل کا واقعہ نواحی گاؤں 113-12L میں پیش آیا۔ ذرائع قتل ہونے والے شخص کی شناخت عمر والد شریف بعمر 36 سال کے نام سے ہوئی۔ عمر نامی شخص 57-9L کا رہائشی ہے۔ ہماری کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں۔ بھائی منیر مقتول نواحی گاؤں اویس آرائیں کے ڈیرے پر ملازم تھا۔ پولیس تھانہ صدر نے موقع پر پہنچ کر نعش قبضے میں لے لی۔ قتل کی اس واردات کی ہر پہلو سے تفتیش کی جائے گی۔ پولیس نعش تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دی گئی۔ ذرائع شیخوپورہ زبیر احمد صدیقی سے انجمن تاجران بیوٹی پارلر ویلفیئر ایسوسی ایشن شیخوپورہ کی جانب سے زری بیوٹی سیلون جناح پارک میں تقریب خلف برداری منعقد ہوئی، جس میں تنظیم کے فاؤنڈر خالد مغل نے میڈم زرتاج زری کو دوبارہ 1 سال کے لیے مقرر کر دیا۔ تقریب میں مسز خالد مغل نے زرتاج زری سے حلف لیا اور ان کو مبارکباد پیش کی، جبکہ تقریب کے چیف گیسٹ فلوار انٹرنیشنل کاسمیٹک کمپنی کے CEO سر رضا تھے۔ اس موقع پر تنظیم کے فاؤنڈر خالد مغل، چیئرپرسن انیلا سعید، ڈائریکٹر نازیہ جواد، سرپرست تالا نوشین فاطمہ، جنرل سیکرٹری مریم شہباز سمیت شہر بھر کی بیوٹیشینز نے شرکت کی۔ شرکا سے خطاب کرتے ہوئے نو منتخب صدر زرتاج زری کا کہنا تھا کہ میں تنظیم کے فاؤنڈر خالد مغل کی بے حد مشکور ہوں، جنہوں نے ایک بار پھر اعتماد کرتے ہوئے مجھے 1 سال کے لیے مقرر کیا۔ میں انشاءاللہ ان کے اعتماد کو کبھی ٹھیس نہیں پہنچاؤں گی۔ مسز خالد مغل نے زرتاج زری کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ میری تمام تر خدمات ہمہ وقت اس تنظیم کے لیے حاضر ہیں اور انشاءاللہ رہیں گی۔ تنظیم کے فاؤنڈر خالد مغل نے بھی صدر زرتاج زری کو مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا اور امید ظاہر کی کہ صدر زرتاج زری پہلے کی طرح بیوٹیشینز کے لیے اچھے اقدامات کریں گی اور ان سب کو ساتھ لے کر چلیں گے۔ فلوار انٹرنیشنل کاسمیٹک کمپنی کے CEO سر رضا نے بھی زرتاج زری کو مبارکباد دیتے ہوئے ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ آخر میں کیک بھی کاٹا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے سید نعیم شاہ سے۔ احمد پوری گیٹ تا چوک ختم نبوت دفاع پاکستان ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ سرپرست اعلیٰ متحدہ مرکزی انجمن تاجران بہاولپور ایڈوکیٹ ہائی کورٹ سردار نجیب اللہ خان اور صدر متحدہ مرکزی انجمن تاجران بہاولپور حافظ رؤوف خرم سلیم کی ہدایت پر دفاع پاکستان ریلی نکالی گئی۔ گزشتہ سال بھارت کی جانب سے پاکستانی آبادی پر ہمیشہ کی طرح بزدلانہ حملے میں معصوم شہریوں اور مساجد کو شہید کرنے والے کے خلاف اور افواج پاکستان کے حق میں احمد پوری گیٹ سے چوک ختم نبوت تک متحدہ مرکزی انجمن تاجران احمد پوری گیٹ کے عہدیداران اور شہریوں پر مشتمل صدر متحدہ مرکزی انجمن تاجران احمد پوری گیٹ اختر لانکا کی قیادت میں ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں شہریوں، متحدہ مرکزی انجمن تاجران احمد پوری بازار کے تاجروں سمیت سینئر نائب صدر عبد الماجد کباڑیا، جنرل سیکرٹری شوکت محمود بٹی، صدر متحدہ مرکزی انجمن تاجران غنی گھوٹ روڈ محمد عمیر اور دیگر شریک تھے۔ ریلی کے شرکا کا جوش خروش دیدنی تھا۔ سب نے مل کر اللہ اکبر کی صدائیں بلند کی
کی اور بھارتی جرحیت کھلم کھلا دہشت گردی اور انٹرنیشنل قوانین کی خلاف ورزی کے خلاف پاکستان اور افواج پاکستان کے حق میں فلک شگاف نعرے لگائے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ اگر بھارت باز نہ آیا تو افواج پاکستان اپنی ہمیشہ پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر انڈیا کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ یقین دلایا کہ مشکل کی اس گھڑی میں پوری قوم افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے اور اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے تیار ہے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ پاکستان کی افواج ملکی دفاع کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ اگر بھارت نے اپنی روش نہ بدلی تو بھرپور جوابی کارروائی کی جائے گی۔ ٹیم سردار نجیب اللہ خان زندہ باد بہاولپور۔ سرگودا سے ڈپٹی بیورو چیف محمد رمضان کی رپورٹ کے مطابق انٹرنیشنل تھیلیسیمیا ڈے کے موقع پر ہلال احمر تھیلیسیمیا اینڈ ہیموفیلیا بلڈ سینٹر سلام والی روڈ سرگودا کے زیر اہتمام تھیلیسیمیا کے متعلق آگاہی اور پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے واک کی گئی، جو کمپنی باغ سے شروع ہوئی اور فیصلہ بازار پر اختتام پذیر ہوئی۔ واک میں مختلف مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے شرکت کی۔ واک کے مہمان خصوصی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل CEO میٹروپولیٹن سرگودا محمد عمر فاروق اور اسسٹنٹ کمشنر سرگودا اسد شیرازی، ڈائریکٹر ویسٹ مینجمنٹ سرگودا عبدالرزاق ڈھلو، چیف وارڈن سول ڈیفنس پروفیسر ہارون الرشید تبسم، صدر انجمن تاجران سرگودا ناصر محمود سہگل، منیب رحمت اور تمام ایگزیکٹو ممبران ہلال احمر تھیلیسیمیا سینٹر اور سینکڑوں کی تعداد میں تھیلیسیمیا کے مریض بچوں اور ان کے والدین نے شرکت کی۔ واک میں سرگودا کی مختلف سوشل ورک سوسائٹیز نے بھی بھرپور حصہ لیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے قومی دستک نیوز۔